बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सरदार इरशाद शाहीन आपसे मुखातिब है। इससे पहले भी कायनात और हयात के बारे में और साइंस और रूहानियत के सिलसिले में चंद वीडियोज़ आपकी खिदमत में पेश की हैं। तो इससे जो आज से जो पिछली वीडियो थी उसमें हज़रत इमाम हुसैन का जो नज़रिया कायनात था उस पे हमने मुख्तसर बात की थी। तो कुछ अहबाब ने जो मुख्तलिफ़ ग्रुप्स उनके हैं व्हाट्सएप पे, उन्होंने ये कुछ सवाल पूछे हैं। एक तो ये कि जी ये किताब हज़रत इमाम हुसैन की ही है, ये अथेंटिक है या नहीं, क्योंकि कुछ लोग डिस्प्यूट करते हैं कि ये उनका किताबचा या रिसाला नहीं है। दूसरी बात ये है कि ये जो आपने जो बातें की हैं ये तो हमने पहले कभी नहीं सुनी, और कि ये उसमें जो साइंस की बातें हैं या टर्म्स आप समझ रहे हैं तो इसको मज़ीद क्लैरिफाई करें। तो इस सिलसिले में गुजारिश ये है कि मैंने अपनी किताब जो लिखी है अंग्रेज़ी में, जो अभी शाया होने वाली है अमेरिका से, फुलटन पब्लिशर्स बुक्स शाया कर रहे हैं, वो आखिरी मराहिल में है, उसमें मैंने डिटेल से लिखा है। एक्चुअली ये था कि ये जो तौहीद का कॉन्सेप्ट है ये मुस्लिम फ़िलासफ़र्स और सूफ़ियों ने उसकी जो तशरीह की है वो आजकल के साइंटिफिक थ्योरीज से बिल्कुल कंपैटिबल और मेल खाती है, और इसको पहले इस तरह नहीं देखा गया जिस तरह मैंने अपनी किताब में लिखा है। और इंशाअल्लाह ये 21वीं सदी का बहुत बड़ा इंकशाफ होगा। इससे पहले भी मैंने ये दावा किया है और मैं इस दावे पे कायम हूँ। इंशाअल्लाह जब आप ये किताब पढ़ेंगे तो आप इसमें देख लेंगे। तो हज़रत इमाम हुसैन के जो पहले मैं इनके जो नज़रियात हैं या उस रिसाले में जो उन्होंने लिखा है शुरू में ही, और मुख्तसर बड़ी ही कम्पैक्ट किताब है और इंतहाई मुख्तसर अल्फाज में बहुत ही कम्प्रिहेंसिव बातें लिखी हुई हैं, बड़ी परमग़ज़ और बड़ी गहरी बातें उस दौर के लिहाज से उस वोकेबुलरी में उन्होंने लिखी हैं। मिसाल के तौर पे जिस तरह पहले भी मैंने बताया कि तारीफ़ उस खुदा की जिसने नून से यानी स्याही से ये वो बातें दर्ज की जो कलम में थी, यानी कलम में दर्ज की और कलम के अंदर वो सारी बातें मौजूद थी जो कि जिससे बाद में पूरी किताब बनी है। और जो कुछ बातिन में था, जो कुछ अदम में था उसको ज़ाहिर किया, और जो कुछ आपस में जुड़ा हुआ था, जो आपस में जो कुछ जुड़ा हुआ था उसको फाड़ के ज़ाहिर कर दिया। फिर आगे एक जगह पे फिर वो लिखते हैं, तो इस बात को दोहराते हैं कि तारीफ़ उस खुदा की जिसने इस अल-हबा से अल-हबा का मतलब है ब्लोइंग मिस्ट, यानी फैलती हुई धुंध। कि फैलती हुई धुंध, उन्होंने कहा कि फैलती हुई धुंध जो कि हयूला है, हयूला मैटर को कहते हैं, मादे को, और जो कि हयूला जो कि हनका है, हनका मैटर इन मोशन, जो वो मादा जो हरकत कर रहा हो, और जो जिसमें सुप्रीम एलिमेंट या उनसरुल आज़म की फॉर्म्स हैं, शक्लें हैं, और जिससे ये ज़मीन व आसमान जो आपस में जुड़े हुए थे उनको फाड़ दिया गया और ज़ाहिर किया गया जो उनके अंदर छुपा हुआ था, जो जुड़ा हुआ था ज़मीन और आसमान, तो बाद में ज़ाहिर हुए। तो ये कुरान की एक आयत भी है जिसमें लिखा हुआ था कि ज़मीन और आसमान आपस में जुड़े हुए थे तो हमने उन्हें ज़ोरदार तरीके से फाड़ दिया। और इसी तरह एक जगह पे लिखा हुआ है कि सुमस्तवा इला समाए व या दुखान, कि अल्लाह ने आसमान की तरफ तवज्जो की तो वो एक दुखान था, धुआं था, यानी गर्म धुआं था। तो ये उसकी तरफ इशारा है। इसी तरह आगे जाके वो कहते हैं कि जो ये एक किताब की शक्ल में, किताब
کے جو میٹیریل تھا وہ رق المنشور کہتے ہیں، جس پہ پہلے وہ کھال ہوتی تھی یا کاغذ کی طرح جس پہ لکھتے تھے، کتابیں لکھتے تھے، تو وہ جو رق المنشور اس کو کھولا، یعنی کتاب کا جو کاغذ ہے اس کو ان رول کیا، کھولا. یہ بھی بگ بینگ کی طرف اشارہ ہے کہ اس کو کھولا، کیونکہ وہ آپس میں جڑا ہوا تھا، تو اس کو کھولا اور اس میں سے پھر کتاب کے سارے حروف اور الفاظ اور چیپٹر اور یہ سارے کچھ لکھے، جیسے میں نے پہلے بتایا تھا. اور الفاتحہ کا بھی یہ پوائنٹ سے پھر کائنات کس طرح بنی، اس طرح 2-3 طریقوں سے انہوں نے یہ فرمایا. تو یہ تو مختصر ترین الفاظ میں یہ یہاں پہ تک یہ میں بات دوبارہ دہرائی ہے. دوسری بات جو یہ کہا گیا ہے کہ جی یہ ان کی کتاب نہیں ہے، تو یہ اس پہ ڈاکٹر حسن عسکری نے اپنی انگلش ٹرانسلیشن جو انہوں نے اس کی ہے، ریفلیکشن آف دا اویکنڈ، اس میں انہوں نے بہت تحقیق کی ہے اور اس میں انہوں نے سارے ایوینیوز دیکھے ہیں، جس میں جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ ان کی کتاب نہیں ہے اور جو کہتے ہیں کہ انہی کی کتاب ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ یہ صدر الدین کونوی صاحب کی ہے. تو صدر الدین کونوی صاحب کی اپنی جو کتاب ہے وہ ان کا اس میں نام بھی انہوں نے لکھا ہے، اس کی یہ سٹائل نہیں ہے، وہ فلسافیکل ہے اور اس میں صوفی ٹرمز بہت زیادہ ہیں، اور باقی بھی کسی بڑے صوفی کی یا رائٹر کی کہ انداز نہیں ملتا سوائے امام علی کے. تو یہ جو یہ کہتے ہیں کہ اس میں جی بہت ساری ایسی اصطلاحیں یا ایسے الفاظ ہیں جو بعد میں گریک فلسفی کے انٹروڈکشن کے بعد مسلم فلسفی میں آئے ہیں یا صوفیوں کے پاس آئے ہیں، تو یہ باتیں بھی انہوں نے ڈیٹیل سے لکھی ہیں کہ اور یہ بات کہ محی الدین ابن العربی نے جو اصطلاحیں استعمال کی ہیں وہ اس میں میرات العارفین میں ملتی ہیں. تو یہ بات ٹھیک ہے کہ میرات العارفین ہی سے انہوں نے یہ لیے ہوں گے اور یہ صدر الدین کونوی نے لیے ہوں گے، ورنہ وہ اپنے نام پہ کیوں نہ چھپواتے. جو بھی ہوتا، آپ جو اتنے بڑے اسکالر ان کی بہت ساری بکس چھپی ہیں، تو وہ اپنے نام پہ کیوں نہ چھپاتے، اور وہ ملتمس زین العابدین کیوں لکھتے. اس میں تمام کتابوں میں لکھا ہوا ہے، جو بھی جس طرح جہاں بھی شائع ہوئی ہیں، الملتمس زین العابدین لکھا ہوا ہے، یعنی زین العابدین کی کسی بات کے جواب میں وہ بات کہی گئی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ سینہ بسینہ اس لیے چلی آ رہی تھی کہ اہل بیت کو پرسیکیوشن کا خطرہ تھا. پہلے جو 10 امام تھے، 10 کے 10 کو یا شہید کیا گیا، حضرت امام حسن کو معاویہ صاحب کے دور میں زہر دیا گیا، اس کے بعد باقیوں کو بھی اسی طرح زہر، حضرت امام حسین کو یزید نے شہید کروایا، اور باقیوں کو بھی اسی طرح زہر دے کے شہید کروایا گیا. اور وہ دوسری بات یہ تھا کہ یہ بات کسی کی سمجھ میں آنے والی نہیں تھی، تو وہ زیادہ پرسیکیوٹ ہونے کا خطرہ تھا ان کو، تو لہٰذا ان کو یہ سینہ بسینہ چلی آ رہی. دوسرا یہ ہے کہ ایون احادیث جو ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، وہ بھی ہجرت سے 170 سال بعد لکھی گئی ہیں، 180 سال بعد. اور نہج البلاغہ جو خطبات ہیں حضرت علی، امام علی کے، اور ان کے جو اقوال ہیں، وہ بھی کوئی 300 سے 400 سال بعد لکھے گئے ہیں. تو یہ ساری چیزیں سینہ بسینہ چلتی آ رہی ہیں. تو یہ سینہ بسینہ چلتی آ رہی تھی، اور بعد میں کافی عرصہ کے بعد غالباً صدر الدین کونوی صاحب یا محی الدین ابن العربی صاحب کے دور میں یہ کمپائل ہوئی اور اسے شائع کیا گیا، اور نام کسی آتھر کا کسی اور کا نہیں لکھا گیا، حضرت امام حسین کا ہی ہے. تو یہ میں اتنا ہی میں ابھی کہوں گا، اس میں لمبی ڈسکشن میں مزید نہیں کروں گا. تو آئندہ کے لیے پلیز اب یہ ویڈیو آئندہ بھی دیکھتے رہیے گا، اور اس کو آپ اگر لائک کرتے ہیں تو کائنڈلی اس پہ کمنٹس بھی بھیجیے گا اور سبسکرائب بھی کیجیے گا. بہت بہت شکریہ.